बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन-ए-हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। बाद लोगों को देखते ही आपको बहुत अच्छा लगता है, उनकी बातों से पहले उनका चेहरा अच्छा लगता है। उनके चेहरों पे ख़ास तरह की ताज़गी होती है, तवानाई होती है, कशिश होती है। ये बज़ाहिर अपने चेहरों से उम्र चोर लगते हैं, इनकी उम्रें ज़्यादा होती हैं पर कम उम्र लगते हैं, और ये किसी भी उम्र के हो सकते हैं। इवन मैंने तो 60-60 साल के लोगों को देखा है 40-42 साल के लगते हुए, और 40-42 साल के लोगों को देखा है 65-65 साल के लगते हुए। वो औरतें और वो मर्द जो अपनी उम्र से जल्दी बूढ़े हो जाते हैं या बूढ़े हो जाते हैं, ऐसा क्या करें कि वक्त से पहले बूढ़े ना हों। आज हम इस पे बात करने लगे हैं, इसलिए कि ज़िंदगी की लर्निंग हमेशा बहुत शानदार होती है, पर वो लर्निंग जो आपकी ज़िंदगी को, आपके चेहरे को, आपके जिस्म को, आपकी रूह के से साथ साथ अलाइन रखें और लोगों की आंखों में जाज़िब रखें, वो बहुत अच्छा लगता है। 5 चीज़ें ऐसी हैं जो अगर आप टेक केयर नहीं करते रहे तो अब कीजिए। ये आपको जवान रखेगी, वक्त से पहले बूढ़ा नहीं होने देगी। तो पहली बात याद रखिए कि जैसे जैसे आप 30 क्रॉस करते हैं, या उम्र के जिस भी आप हिस्से में, आज से ही तय कर लें कि आपने अपनी ज़िंदगी के लाजमी तौर पे फ्रूट को शामिल करना है। और फ्रूट एक नहीं होगा, ये नहीं होगा कि एक तरबूज लेके आए 5 किलो का सारे का सारा खा गए। तरबूज आप उसमें से आधा किलो ही खाएंगे। इनफैक्ट जो फ्रूट जिस मौसम का है, अल्लाह ने आपकी शख्सियत के लिए, आपके जिस्म के लिए बहुत उम्दगी से उसको बनाया है, उसी मौसम के लिए, ताकि उसकी ज़रूरतें पूरी कर सके और आपको उस मौसम की मुदाफ़त आपके अंदर आ सके। सो फ्रूट पहली चीज़ है जिसको आप अपनी ज़ात का, हमारे बच्चे फ्रूट नहीं खाते, ये जल्दी इनके चेहरे पे ढलक जाएंगे। सो वो ख़वातीन या वो मर्द जो कहते हैं हमें अच्छा नहीं लगता, कभी आदत नहीं रही, तो उन्हें अभी भी संभलना चाहिए, रुकना चाहिए, और पार्टियों में और दूसरों के यहाँ जाते हुए वहाँ भी पहली प्रायोरिटी फूड को देनी चाहिए। ख़ुद भी पल्ले से भी खर्च करना चाहिए, और फ्रूट जो ताज़ा आ रहा होता है थोड़ा थोड़ा लाते रहें और उसको खाते रहें। अगर आप देर से सोने के आदी हैं तो शाम को काम करते हुए वहाँ पास रख लें और उसको ढूंढते रहें और खाते रहें। इसी तौर पे आदत और भी बना सकते हैं। अपने दोस्तों को चाय और बोतलें पिलाने की जगह वहाँ भी आप फ्रूट ऑफ़र कर सकते हैं। कीमत पे मत जाइएगा, बहुत थोड़ी सी फ़र्क पड़ेगा, लेकिन आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ, सेहत लंबे अरसे के लिए शानदार हो जाएगी। दूसरी बात, जितने लोग धूप में ज़्यादा निकलते हैं और उनके चेहरे पे पसीना आता है, इतना पसीना कि उनकी बालों की जड़ों में पसीना आ जाता है, तो ये हमेशा वक्त से पहले बूढ़े हो जाते हैं। रिसर्च ये कहती है कि कोलेजन और एस्लिन, ये 2 चीज़ें ऐसी हैं जो अल्लाह ने आपके जिस्म में यहाँ रखी होती हैं, प्रोटेक्टिव तौर पे ये कमज़ोर हो जाती हैं, और इनको आप फ़ौरी तौर पे जो ही आप धूप से वापस आते हैं तो अपने आप को ठंडे पानी से उसके हवाले कीजिए, नहाइए, गुस्ल कीजिए, चेहरे को धोइए, बालों को धोइए, इवन हाथों पे साबुन वाबुन लगा के उनको धोइए और वापस जिल्द को ठंडक का एहसास दिलाइए। अगर आप नोटिस करें तो वो मज़दूर और मिस्त्री जो सारा दिन धूप में काम करते हैं, कभी कभी तो ये होता है 20-25 साल के होते हैं और 35-40 के लगने लग जाते हैं, जो कि ज़ाहिर उनकी मजबूरी होती है, वो टेक केयर नहीं कर सकते। उन्हें हम ये भी नहीं कह सकते कि तुम वो सन ब्लॉक लगाओ। उनमें से जो समझदार होते हैं वो सर पे साफ़ा रखते हैं, और उनमें से जो समझदार होते हैं वो कोशिश करते हैं कि थोड़ा साया हो, साए में वो काम करें तपती धूप में। अब मुझे सऊदी अरब में जाने का इत्तेफाक हुआ, वहाँ दोपहर को ज़ोहर के बाद काम करने पे पाबंदी है, यानी मिस्त्री लोग और जो लेबर है वो तपती दोपहर में नहीं काम कर। इस तरह दुबई में, एमिरेट्स में हमारे दोस्त हैं मुस्तासन, वो एक ऐसी कंपनी में काम करते हैं जो यहाँ इंडियन भी हैं और पाकिस्तानी भी हैं। तो वहाँ कंपनी बाकायदा इंस्पेक्शन करती है कि जो साइट पे लोग गए हुए हैं कहीं उस वक्त सिखर दोपहर में, यानी 2 बजे 3 बजे जब सूरज सवा नेदे पे होता है, उस वक्त तो काम नहीं कर रहे। उन्हें अपने लोगों की सेहत का ख्याल होता है। तीसरी बात याद रखिएगा, वो लोग जिनकी नींद पूरी नहीं होती वो वक्त से पहले बूढ़े हो जाते हैं। वक्त से पहले बूढ़ा नहीं होना तो अपनी नींद को पूरा कीजिए। अच्छा, नींद की हर एक की अलग अलग है, कुछ की 8-9 घंटे होती है, कुछ की 7-8 घंटे होती है। अभी जो लेटेस्ट रिसर्च आई है वो बड़ी मज़े की है। वो कहती है कि अगर एक आदमी हफ्ते में 56 घंटे से ज़्यादा काम करे तो उसके लिए ये मुश्किल होगा कि अपनी सेहत को मैनेज करे, मेंटेन करे, वो भी वक्त से पहले बूढ़ा होगा। वैसे मैं बहुत सालों से बहुत देर तक काम करने का आदी हूँ,
اور اس اصول کے تحت تو مجھے بہت بوڑھا ہو جانا چاہیے تھا، لیکن میرا خیال ہے میں چونکہ اپنے فوڈ کا بہت خیال رکھتا ہوں، اپنے آرام کا خیال کرتا ہوں، بیچ میں پیچز لیتا رہتا ہوں، اسی طور پہ میں نے یہ سیکھا تھا کہ جو لوگ ناشتہ چھوڑ دیتے ہیں وہ جلدی بوڑھے ہو جاتے ہیں۔ میں ناشتہ ہمیشہ بہت اچھا کرتا ہوں، اور دیسی گھی کا ناشتہ ہوتا ہے، یعنی میں پراٹھوں کے معاملے میں میری اہلیہ بطور خاص میرا خیال رکھتی ہیں، اور شی از ویری پنکچوئل۔ پراٹھے اور گریوی کا لالچ دے کے تو مجھے وہ روزہ بھی رکھوا دیتی ہیں۔ ابھی شوال کے روزوں میں صبح صبح جب سب اٹھ رہے ہوتے ہیں تو میں ذرا قسمسا رہا تھا، لیکن انہوں نے مجھے وہ روزے بھی رکھوا دیے۔ انفیکٹ یاد رکھیے گا، یہ ناشتہ اللہ کی اتنی شاندار نعمت ہے۔ حکیم سعید صاحب بھی 2 کھانوں کے قائل تھے، صبح کا اور رات کا کھانا۔ اگر ناشتہ آپ نے اچھا کیا ہوا ہے تو دن کا جو پہلا وسطی حصہ ہے آپ کے پورے اعضاء، دیکھیں جو ہمارے سیلز ہیں رات کو تو آپ کو پتہ مرتے ہیں، ڈیڈ سیل بدلتے ہیں، پر دن میں تو یہ سیل بن رہے ہوتے ہیں، اور دن میں آپ کے کام کا پریشر بھی صبح ارلی زیادہ ہوتا ہے، تو اس وقت آپ کو خوراک چاہیے ہوتی ہے، آپ کو زیادہ فوکس کر کے کام کرنا ہوتا ہے، زیادہ پریشر ہوتا ہے ذہن پہ بھی، جسم پہ بھی، روح پہ بھی، ہدف بھی ہوتا ہے، ٹارگٹ بھی ہوتا ہے۔ سو ناشتے کو، اور عمدہ ناشتے کو، یہ جو سلائسوں والا ناشتہ ہے، سکا سڑا سا ناشتہ، یہ کسی کام کا ناشتہ نہیں ہے۔ ناشتے میں آپ کے مکھن بھی ہونا چاہیے، ناشتے میں آپ کے پراٹھا بھی ہونا چاہیے، ناشتے میں آپ کا انڈا بھی ہونا چاہیے، اور انڈے اگر آپ اچھے والے، اچھی نسل کے دیسی والے ہوں تو پھر زیادہ اچھا ہے۔ ناشتے میں آپ پھل ضرور لینا چاہیے، جوس لینا چاہیے۔ اس معاملے میں ڈاکٹر نوشین کا کمال یہ ہے کہ وہ لوگوں کو اسی موسم کے پھلوں کے ساتھ سمودیز اور چیزیں بتاتی ہیں، چونکہ میں نے ان کی بہت سی چیزوں پہ عمل کیا ہے۔ میں ہمیشہ دل سے ان کو دعا دے رہا ہوتا ہوں کہ ان کی وجہ سے چہرے پہ چلے نور نہ صحیح، تازگی تو رہتی ہے، یو فیل گڈ، آپ اندر سے آپ کو خوشی محسوس ہوتی ہے۔ ایک اور چیز جو آپ کو جلدی بوڑھا کر دیتی ہے وہ یہ ہے ایکسیس آف سیکس ایکٹیویٹیز۔ اگر آپ جائز یا ناجائز دونوں ایکٹیویٹیز میں پڑتے ہیں اور اس کا بیلنس نہیں رکھتے تو آپ کی صحت برباد اور تباہ ہو جاتی ہے۔ اس لیے یاد رکھیے گا، اللہ نے یہ زندگی کا بہت خوبصورت حسین بنایا ہے عمل، اس کو خاص طور پہ اپنی شادی کے ساتھ بہت توازن کے ساتھ اگر آپ نے کھانا کھانے کے بعد کیا تو انفیکٹ آپ سمجھیں آپ نے اپنے آپ کو عذاب میں ڈال دیا، موٹاپا بھی ہوگا اور اس کا اثر آپ کے چہرے پہ بھی ہوگا۔ انفیکٹ یہ جو بے احتیاطی ہے، یہ جب بد احتیاطی میں بدلتی ہے تو ہمیشہ بدلہ لیتی ہے اور آپ کو اس کا نقصان ہوتا ہے۔ خاطر حضرت آخری بات سن کے آپ کو حیرت ہوگی، یہ جو لوگ بیکار پڑے رہتے ہیں، کچھ نہیں کرتے، یہ بھی بہت جلدی بوڑھے ہو جاتے ہیں۔ ان کی ذہن میں نہ کوئی ہدف ہوتا ہے، نہ ٹارگٹ ہوتا ہے، تو پڑھے کبھی ادھر گرے، کبھی ادھر گرے، کبھی ٹی وی دیکھے جا رہے ہیں، کبھی اخبار پڑھے جا رہے ہیں، کبھی سوئے جا رہے ہیں، کسی کے گھر چلے گئے تو وہاں ان کو ڈسٹرب کیے جا رہے ہیں، یہ سوتے بھی ہیں تو اوندھے ہو کے، اور جو لوگ بھی اوندھے ہو کے یعنی الٹے ہو کے سوتے ہیں عام طور پہ ان کی گردن کی نسیں بھی کھنچ جاتی ہیں اور ان کا سانس کا پرابلم بھی ہو جاتا ہے۔ لیکن سب سے اہم یہ ہے کہ ریسرچ یہ کہتی ہے کہ وہ بھی وقت سے پہلے بوڑھے ہو جاتے ہیں۔ اپنے بچوں کو، اپنے اسپاؤس کو سیدھا سونے کی عادت ڈالیے، اور خود بھی آپ کی دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یوں دائیں کروٹ یعنی یہ ہاتھ گال کے نیچے رکھ کے سوتے تھے۔ تو کبھی کبھی میں صرف سنت پوری کرنے کے لیے، چونکہ ہم میں سے کچھ کو الٹے ہاتھ پہ سونے کی عادت ہوتی ہے، تو جو ہی لیٹیں تو دل میں یہ نیت کریں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پوری کرنی ہے، تو پھر یوں لیٹیں، کچھ دیر لیٹیں، پھر آپ اپنے جس اینگل سے آپ سوتے ہیں ویسے سو جائیے۔ انفیکٹ اینگل کا صحیح ہونا، وقت پہ سونا، وقت پہ اٹھنا، یہ بھی آپ کی کوالٹی آف لائف کو اور آپ کے چہرے کی صحت کو اور آپ کے بڑھاپے کے جلدی آنے کو روکتا ہے۔ سلامت رہیے، دیر تک جوان رہیے، دیر تک خوبصورت رہیے۔ جو دیر تک جوان رہتے ہیں شکر گزار ہوتے ہیں، جو دیر تک جوان رہتے ہیں ان سے محبت زیادہ کی جاتی ہے، جو دیر تک جوان رہتے ہیں ان کا ایکٹیویٹی لیول، انرجی لیول بہت شاندار رہتا ہے، اپنے دوستوں میں بھی محبوب ہوتے ہیں، ویسے ان کو نظر بھی زیادہ لگتی ہے، لوگ ان سے جیلس بھی ہوتے ہیں، پر وہ آپ صبح جاتے ہوئے آیت الکرسی پڑھا کریں، اللہ کے کلام کی جو آخری 4 صورتیں کل والی وہ پڑھ کے اپنے آپ پہ پھونک لیں۔ اگر آپ کی ماں زندہ ہے تو سبحان اللہ، پھونک اس سے مروا لیں، بیوی زندہ ہے تو بیوی سے کروا لیں، ورنہ بیٹے بیٹیاں رک کر ان کا کہیں بیٹا جی پھونک مارو اور آیت الکرسی پڑھوا کے، تاکہ دن میں آپ کے چہرے پہ، آپ کی خوبصورتی پہ اور آپ کے وہ جو اندر انرجی ہے اس کو بھی کسی کی بری نظر نہ لگے، اور آپ سلامتی کے ساتھ، شکر گزاری کے ساتھ، بہت عمدگی کے ساتھ اپنی زندگی کے سفر پہ رواں دواں رہو، خوش و خرم رہو اور اپنے رب کے شکر ادا کرتے رہو۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام علیکم۔